अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको एक बड़ी खबर देंगे कि किस तरह से जो पाकिस्तान की खातून अव्वल है बुशरा बीबी, उनके जो साबिक शोहर और उनके जो बेटे हैं, जो उनके पहले शोहर से हैं, वो किस तरह से साहिवाल जो ज़िला है और पाकपतन और ये उकाड़ा में उन्होंने पूरी की पूरी हुकूमत को यरगमाल बनाया हुआ है। और वहाँ के वो अन्नदाता हैं। किस वजह से कि अब इमरान खान साहब की हुकूमत है। हम आपको जो तफसीलात बताते हैं जो बड़ी परेशान कुन है, बहुत ही परेशान कुन तफसीलात हैं। और मतलब इस मुल्क में इस तरह से भी मुल्क चलते हैं, इस तरह से भी लोग ताकतवर होते हैं, तो फिर ये माफिया की हुकूमत नहीं है तो क्या है? ये तो डॉन इस तरह की हरकतें करते हैं, जब हम आपको बताने जा रहे हैं जो ये करते हैं वहां पर। ये ज़राए ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये, हम आपको बताते हैं कि ये जो डिवीज़न है साहिवाल, जिसमें साहिवाल डिस्ट्रिक्ट आता है, उकाड़ा आता है, पाकपतन आता है, इसमें 9 MNA की सीट्स हैं और 20 MPA की सीट्स हैं। और ये ओवरवेलमिंग यहाँ पर मेजॉरिटी नून लीग के पास है। 8 नून लीग के MNAs हैं, 15 नून लीग के MPA हैं 20 में से, यानी कि 9 में से 8 MNA नून के, 20 में से 15 MPA नून के। तो लेकिन क्योंकि नून एक अपोजिशन पार्टी है तो उनके पास इख्तियार नहीं है कि वो किसी अफसर को वहाँ पर तैनात करवा सकें या हटवा सकें या कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट करवा सकें। ये हमारे मुल्क में यही सियासी हुकूमतें करती हैं कि वो अपोजिशन जमात के चाहे वहाँ से मुंतखब लोग भी हों तो उनको फंड नहीं देती, उनको इख्तियार नहीं देती। और PTI के पास वहाँ पर कोई अक्सरियत है नहीं है, तो PTI के फिर लोगों को वैसे भी वहाँ पर मौजूद ही नहीं है। तो फिर ये जो ज़राए इल्ज़ाम लगाते हैं खावर मालिका साहब, जो पहले शोहर हैं खातून अव्वल के, ये और इनके बेटे, कुछ ज़राए ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि 2 बेटे हैं, एक इब्राहिम और एक मूसा। तो जो इब्राहिम हैं, जिनके बारे में काफ़ी ज़्यादा किस्से सुनने को मिलते हैं कि वो क्या मशागिल रखते हैं और क्या उनकी हरकत हैं, तो ये दोनों बाप बेटा पर इल्ज़ाम लग रहा है कि इन्होंने इस शहर को, ये इस पूरे इलाके को, पाकपतन, इसको डॉन की तरह चलाते हैं। और जो भी वहाँ पर सरकारी अफसर तैनात होता है उसका काम है कि वो इनकी खुशामद करे, इनके डेरे पर पाकपतन में भी हाजिरियाँ दे और जाके लाहौर में भी इनके फार्म हाउस पे इनकी खुशामद करे। हर अफसर को बताया जाता है कि आपने अगर उस ज़िले में रहना है, उधर काम करना है, तो इनको जाके पहले मिल लेना और इनसे ज़रा खुशामद वगैरह करना ताकि ये खुश हो जाए, तो फिर तुम्हारा काम चलता रहेगा। लेकिन उसके बावजूद ये किसी से, अफसरान आखिरी हद तक जाते हैं इनको खुश करने की, लेकिन ये खुश नहीं होते। सबसे पहला तो आपको याद है ना, स्कैंडल आया था जिसका सो मोटो नोटिस भी हुआ था, जो इन्होंने DPO रिजवान को हटवा दिया था सिर्फ इस बात पे कि पुलिस ने क्यों रास्ता रोका था। इनका ये वॉक करते हुए आ रहे थे मुबैना तौर पर अपनी बेटियों के साथ, तो पुलिस ने रोक के पूछा कि भाई इस वक्त रात के इस वक्त आप कौन है जो सड़क पर जा रहे हैं। तो जिस पर इन्होंने नाराजगी का इजहार किया, DPO को कहा कि मेरे डेरे पर आके मेरे से माफ़ी मांगे। खावर मालिका साहब ने कहा, जो कि रिजवान गोंदल ने इनकार किया। तो उन्होंने उसको रातों रात पहले उसको लाहौर में बुलाया गया, CM ऑफिस में उनको बेइज्जत किया गया और उसके बाद उनकी पोस्टिंग कर दी गई। तो वाहिद DPO रिजवान गोंदल नहीं इनके निशाना बने खावर मालिका साहब का मुबैना तौर पे। पिछले 3 साल में साहिवाल नहीं, पाकपतन, सिर्फ पाकपतन से 7 DPOs तब्दील हुए हैं। 7 DPOs की ट्रांसफर हुई है पाकपतन के। और जो अगर आप पढ़ें तो जो कानून है वो ये कहता है कि एक DPO की कम से कम एक एरिया में तैनाती 3 साल के लिए होगी। यहां पर 3 साल में 7 लोगों की ट्रांसफर होगी। और अगर उनकी आप ऑन एवरेज मुद्दत निकालें तो 5 माह एक अफसर को टेन्योर मिला। क्यों? क्योंकि खावर मालिका साहब को कोई बात पसंद नहीं आई होगी, या उनके बेटे इब्राहिम को मुबैना तौर पर नहीं पसंद आई होगी, निकाल बाहर फेंका। और जिनकी ट्रांसफर हुई, जरा उनके नाम सुन लीजिए। रिजवान गोंदल, ये तो स्कैंडल भी बन गया था, बहुत शोर मचा था। उसके बाद तब साहब ने दबा लिया और कहा कि बस चुप करके बाहर फेंक दिया करो, कोई आवाज़ ना किसी की निकले। मारिया महमूद साहिबा, इबादत नासिर साहब, साहबजादा बिलाल उमर साहब, नजीबुर रहमान साहब,
ملک جمیل ظفر صاحب، فیصل مختار صاحب، آپ ذرا ان افسران سے مل کے کہانیاں سنیے، ادھر خاور مانیکا صاحب کس طرح رہتے ہیں، کس طرح راج کرتے ہیں۔ پھر اب دیکھیے کہ صرف یہ یہاں پہ بات نہیں ہے، 6 کمشنر اس ڈویژن کے تبدیل ہوں جن کی پوسٹنگ ہوئی ہے پچھلے 3 سال میں، 6 کمشنرز کی اندازہ کیجئے۔ اور جو 6 کمشنر ہیں ان میں سے ایک کی اس وجہ سے بھی ٹرانسفر ہوئی کہ ذرائع یہ الزام لگاتے ہیں کہ خاور مانیکا صاحب کے جو چھوٹے بیٹے تھے انہوں نے کال کی، یعنی کہ خاتون اول کے جو چھوٹے بیٹے ہیں پہلے شوہر میں سے، انہوں نے کال کی ان کو کمشنر کو، کمشنر نے فون نہیں اٹھایا، وہ کہیں مصروف تھا، بعد میں اس نے دیکھا اس بات پر اس کی ٹرانسفر ہوگی کہ تم نے فون پہلی کال پر کیوں نہیں اٹھایا تھا، ذل الہی کا۔ یہ حالات ہیں پاک پتن سائی والو روکاڑا میں۔ پھر آپ دیکھیے، اب آپ دیکھیے کس مائنوٹلی لیول پہ جا کر یہ وہاں پر رول کر رہے ہیں، راج کر رہے ہیں، جبکہ نہ ان کے پاس یہ حکمراں جماعت کا حصہ ہیں، نہ یہ ایم این اے ہیں، نہ ایم پی اے ہیں، نہ ہی کسی سرکاری عہدے پر فائز ہے کہ کوئی کمشنر یا آئی جی کچھ ہو، کسی ایسے عہدے پر بھی نہیں آئے فائز، نہ یہ کوئی فوج کے جرنیل ہیں، نہ یہ کچھ ہیں۔ لیکن راج کا اندازہ کیجئے کہ ابھی ہم نے بتایا 3 سال میں 7 ڈی پی او، 6 کمشنر کا تبادلہ کروایا، اور اب سنیے وہاں پہ کہتے ہیں کہ محکمہ آبپاشی کے جتنے ایکسینز ہیں، ملتان الیکٹرک سپلائی کمپنی کے جتنے سینئر آفیشلز ہیں، ہائی وے کے جتنے سینئر آفیشلز ہیں، ہائی وے پولیس ہو گئی، دیگر ڈپارٹمنٹس، تحصیلدار اس علاقے کے جتنے ہیں، ڈی ایس پیز جتنے ہیں، ایس ایچ اوز تک جتنے ہیں، محکمہ مال کے جتنے پٹواری ہیں، اور بھی سوئی گیس کے محکمے کے لوگ، نادرا کے لوگ، ایف آئی اے کے افسران، اور بھی دیگر وفاقی محکموں کے جو افسران ہیں، ان کو اوپر سے آرڈر ہے کہ آپ نے ادھر تعیناتی کے فوری بعد سب سے پہلے ادھر جا کے حاضری دینی ہے خاور مانیکا صاحب کے پاس، ان کو بتانا ہے کہ سر میں آ گیا ہوں، کوئی میرے لائق ہو تو یہ میرا نمبر ہے، جب کہیں کال کر کے تو میں حاضر ہو جاؤں گا آپ کے پاس، میں آپ کا خادم ہوں، عوام کا ہوں نہیں ہوں، آپ کا خادم ضرور ہوں۔ یہ حالات ہیں وہاں پہ، یعنی کہ آپ کس بنیاد پہ اتنا وہاں پہ اترا رہے ہیں؟ حالانکہ معذرت کے ساتھ آپ کو تھوڑا بہت منہ چھپانا چاہیے، آپ وہاں پہ اترا رہے ہیں، اور یہ خان صاحب کس طرح سے یہ ملک چلوا رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جو وزیر اعلیٰ آفس ہے اور جو چیف سیکرٹری اور دیگر جو افسران ہیں پنجاب گورنمنٹ کے، ان سے یہ افسران مدد اگر مانگے بھی نا کہ ہمیں ہراس کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ کچھ زیادتی کر رہے ہیں، ہم ان کا یہ کچھ غیر قانونی کام ہم سے فیور مانگ رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں یار ہم اس میں انٹروین نہیں کر سکتے، وہ جو کہہ رہے ہیں کرو۔ اور اگر یہ کسی کا فون کر کے کہہ دیں کہ اس کو ہٹاؤ تو اس پر بھی وہ اپنے افسر کے ساتھ کھڑے نہیں، تو اس کو کہتے ہیں کہ چلو بھائی تمہارا تبادلہ ہو گیا، ہم دوسرا نیا بھیج رہے ہیں وہاں پہ۔ یہ حالات ہیں۔ تب آپ اندازہ کیجئے، ٹھیک ہے ویسے اس ملک میں بڑے احساس پروگرام اور لنگر خانے چل رہے ہیں، لیکن ان احساس پروگرام اور لنگر خانوں کے نام پر چل رہا کیا؟ اگر آپ غریب کے اتنے وہ ہیں تو یہ راج کس بات کا وہاں پہ کر رہے ہیں؟ انداتا کیسے بنے بیٹھے ہیں؟ ڈان کی طرح کیسے بیٹھے ہیں وہاں پہ کہ جو دل آئے ڈی پی او چلو باہر، کمشنر چلو نکالو، ایکسینز آئیں گھٹنوں کو ہاتھ لگائیں کہ یہ کیا ہے؟ کیسے یہ ملک چل رہا ہے؟ یقین کیجئے کل کو جو مورخ ہوگا وہ کیا لکھے گا کہ یہ ملک کیسے چلایا جا رہا تھا۔ مطلب لوگ محمد شاہ رنگیلے کو تو بھول بھال جائیں گے کہ وہ بھی کبھی کو آیا تھا، جو اس دور میں جو رنگینیاں بنائی ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں نے یا ان سے وابستہ لوگوں نے جو ان کے رشتہ دار تھے یا کسی دور میں رشتہ دار رہے تھے، جو کچھ وہ کر گئے، یہاں پر آخر ہوا کیا؟ اور اب دیکھیے کہ یہ جو خاور مانیکا صاحب اس وقت جو طاقت انجوائے کر رہے ہیں، کیا انہوں نے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے دور میں یہ طاقت انجوائے کی ہوئی ہے؟ کیا تب بھی اتنا اثر و رسوخ تھا ان کا پاک پتن، اکاڑا اور ساہیوال میں؟ بتائیں نا کہ اس طرح سے تب بھی یہ تبادلے کروا سکتے تھے، تو پھر اس دور میں یہ کیسے کروا سکتے ہیں؟ وجہ تو سمجھ آتی ہے۔ اب لوگ کہیں گے کہ آپ نے کیوں عمران خان صاحب سے ان کا حوالہ دیا ایک سابقہ وابستگی کا کہ خاتون اول کے سابق شوہر ہیں، لیکن بات یہ ہے
ہم اس لیے یہ دے رہے ہیں کہ یہ اسی دور میں تو یہ پاور انجوائے کر رہے ہیں. پچھلے ادوار میں تو کتنے, آپ بتائیے, نون لیگ کے دور میں 2013 سے لے کے 18 تک کتنے ڈی پی اوز کا تبادلہ ہوا ہے وہاں سے, کتنے کمشنرز کا تبادلہ کیا ہے, اور جس کا بھی اگر ہوا بھی ہے اس کا کس کا, خاور مانیکا صاحب کی وجہ سے تبادلہ ہوا ہے وہاں سے. کوئی بتائے آج ہمیں, جسٹیفائی کریں ان کی یہ حرکتیں. تو یہ بڑی زبردست آج بغیر نام لکھے اسٹوری کی ہے طارق بٹ صاحب نے, لیکن ہم نے پھر پنجاب کی بیوروکریسی سے اور لوگوں سے چیک کیا کہ انہوں نے نام تو نہیں لکھے طارق بٹ صاحب نے کہ یہ کن کی بات وہ کر رہے ہیں, کون ہے یہ تبادلے کروا رہا, کون ہے یہ وہاں کا ڈان. تو پھر ہمیں بتایا گیا کہ یہ خاور مانیکا صاحب ہیں اور ان کے بیٹے ہیں مبینہ طور پر ابراہیم, وہ ہیں, وہ یہ سب کچھ کرتے ہیں اور ان کے آگے ہم بے بس ہیں اور ہم کچھ نہیں کر سکتے. چیف منسٹر عثمان بزدار کچھ نہیں کر سکتے, تو ہم تو صرف بیوروکریٹس ہیں. یہ حالات ہیں اس ملک کے. باقی پھر آپ خود دیکھ لیجئے کہ یہ ملک کیسے چل رہا ہے. اپنا خیال رکھیے, سلامت رہیے, اللہ حافظ.